بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس, ویلکم ٹو مائی چینل فیشن آئیڈیاز. سو ویورس, ہاؤ آر یو؟ آئی ہوپ یو آل از فائن اینڈ یو آل سنگ اینڈ انجوائے ٹو آور ویڈیوز آن ڈیلی بیسس. سو ویورس, آئی ہوپ آپ خیریت سے ہوں گے, ٹھیک ہوں گے اور ہماری ویڈیوز دیکھ کر انجوائے کرتے ہوں گے. سو ویورس, آپ کے لائکس ہمیں ملتے ہیں اور آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں, ہماری ویڈیوز کو بھی واچ کرتے ہیں, اس کے لیے بہت بہت تھینکس. امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گی اور آج میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش ایمبرائڈڈ سوٹ کے ڈیزائنس لائی ہوں. بہت زبردست یہ کلیکشن ہے اور اس میں آپ کو ہر طرح کے ڈیزائننگ دیکھنے کو ملیں گے. بہت زبردست کلرس ہیں ان میں, آپ کو انگلش کلرس بھی دیکھنے کو ملیں گے. بہت ہی زبردست کلیکشن ہے اور یہ اسپیشلی گرلس انہیں بہت زیادہ شوق سے ویئر کرتی ہیں اسی ڈریسز کو. تو آپ یہ کسی بھی پارٹی میں, ایونٹ میں ایسے سوٹ ویئر کر سکتی ہیں. بہت زیادہ ایکسپینسو ہوتے ہیں یہ سوٹ. تو ویورس, امید کرتی ہوں کہ آپ ایسے سوٹ آپ مارکیٹ سے ضرور بائی کیجیے گا, انشاءاللہ آپ کو ایسے ڈریسز اویلیبل ہو جائیں گی. سو ویورس, اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل فیشن آئیڈیاز سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز کائنڈلی پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں, ساتھ ہی بیل آئیکن بٹن کو ضرور ٹچ کیا کریں جیسے میری آنے والی تمام ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی مل سکیں. سو ویورس, فیشن آئیڈیاز کی کوئی بھی ویڈیو مس نہیں کیا کریں, اس میں آپ کے لیے بہت سارے آئیڈیاز ہوتے ہیں. سو ویورس, ڈونٹ مس اور اینی ویڈیوز بیکاز لاٹ آف آئیڈیاز اویلیبل فار یو ان ویڈیوز. اللہ حافظ اینڈ ٹیک کیئر یور سیلف. بائے, تھینک یو, اللہ حافظ.